खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। जितने इस वक्त हमें PMI TV चैनल पर देख रहे हैं, आप सबों की सलामती हो और खुदा आप सबों को बरकत दे। आए हम सभी अपने सरों को झुकाएंगे और खुदा की हजूरी और खुदा के कलाम को मांगेंगे। कादर मुतलिक खुदा, अब्दियत के बाप और सलामती के शहजादे, हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा बाप इस प्लेटफार्म के लिए और इस खुदावंद बड़ी बरकत के लिए कि जिसके सवाब से खुदा लोग घरों में बैठकर आपके मुक़द्दस मोतबर उत्तम कलाम को सुन सकते हैं। खुदा बाप, हम इस ज़रिए के लिए बरकत और सलामती की दुआ करते हैं। और खुदा बाप, जब आपका कलाम खुले तो आज तमाम देखने वाली ज़िंदगियां यीशु मसीह के नाम में और आपके रूह कुद्स की कुदरत के वसीला से बरकत, नजात और शिफा और मौजज़ात को हासिल करे। खुदावन, अभी आपका रूह कुद्स हमारी मदद करे और खुदावन यीशु के नाम में जब मैं कलाम को आपके लोगों तक पहुंचाऊं तो आपका रूह कुद्स बड़ी सहायता करे और आज का कलाम इन ज़िंदगियों के लिए बरकत का बाइस हो, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आए हम बाइबल मुक़द्दस में से बग़ैर देर किए अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे। ज़बूर की किताब बाब नंबर 20 और आयत नंबर 7 और 8 की तलावत करूँगा। गौर से सुनिएगा। लिखा है, किसी को रथों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद अपने खुदा ही का नाम लेंगे। वो तो झुके और गिर पड़े, पर हम उठे और सीधे खड़े हैं। किताबे मुक़द्दस का आज हमारे दरमियान खुलना और इसमें से तलावत किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत। तो मिलकर एक आवाज़ में कहेंगे आमीन। यहाँ पर दाऊद जो हैं, ये बहुत ही खूबसूरत बात यहाँ पर लिखते हैं। कहते किसी को घोड़ों का और किसी को रथों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद ही का नाम लेंगे। और जब हम इसकी डीपली तौर पर इसकी तलावत करते हैं और इससे पढ़ते हैं और इसकी गहराई में जाते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि जब हम मूसा की ज़िंदगी पर गौर करते हैं तो मूसा को खुदा चुनता है और उसे चुनने के बाद खुदा उससे हम कलाम होता है। और जब खुदा हम कलाम होता है तो मूसा फ़िरौन के सामने जाने से इनकार करता है। वो इनकार क्यों करता है? क्योंकि वो उनकी ताकत को और उनके ज़ोर को जो ज़ाहिरी है वो उस वक्त पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाली मिस्र जो है उस वक्त स्ट्रॉन्ग थी। और मूसा डरता खुदा से कहता है, खुदा मैं ये काम नहीं करूँगा। आप गौर कीजिए कि मूसा के डरने के पीछे वजह क्या है और मूसा क्यों डर रहे हैं, मूसा क्यों खौफज़दा हैं और उसके पीछे जो रीज़न है, उसके पीछे जो वजह है। मूसा उनकी ज़ोर और उनकी ताकत और उनके घोड़ों को देखकर घबराता और उनके सवार जो बहुत ताकतमंद शख्स से, जो ताकतवर लोग थे, उन्हें देखकर डरता था कि कहीं मैं जब मिस्र में कौम बनी इस्राइल के लिए रहाई के लिए जाऊं तो कहीं ऐसा ना हो कि वो मुझे वहां मिस्र में मार दें। और खुदा ने उसे तसल्ली दी, कहा मूसा मत डर, तू ये ना कह कि फ़िरौन मुझे क्या कहेगा कि तुझे किसने भेजा। जा उससे बता देना मैं जो हूं सो हूं, मुझे उसने भेजा है। अब यहां पर गौर करें चंद लम्हों के लिए तो मूसा के दिल में ये बात आती होगी कि आखिर
ہماری مدد کیا ہے اور کہاں سے آئے گی، اور ہماری امید کہاں سے آئے گی؟ اب موسیٰ کے دل میں بھی یہ سوال اٹھتے ہوں گے، اور آج کا جو اس آیت کا عنوان ہے وہ یہی ہے کہ ہماری امید کیا ہے؟ اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ظاہری طاقت کو، ظاہری زور کو دیکھتے ہوئے گھبرا جاتے ہیں کہ یہ کام بہت مشکل ہے، اور موسیٰ کو بھی یہی معلوم ہوا، اور موسیٰ نے بھی فرعون کے گھر میں پرورش پائی تھی، اور وہ مصر کے لوگوں سے واقف تھا کہ وہ بہت زوراور لوگ ہیں اور بہت طاقتور لوگ ہیں، اس لیے موسیٰ بھی گھبرایا ہوا ہے، اور موسیٰ بھی دل ہی دل میں یہ سوچ رہا ہے کہ ہماری امید ہی کیا ہے؟ میں اکیلا شخص اتنی بڑی قوم کو کیسے آزاد کر سکتا ہوں؟ اور یہاں پر داؤد کہتے ہیں کسی کو رتھوں کا اور کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ ہے، پر ہم تو خداوند ہی کا نام لیں گے۔ ہلیلویہ۔ اب ہوا کیا؟ آئے ذرا دیکھیں، اسے کلیئر کرنے کے لیے، اسے سیکھنے کے لیے ہمیں یسایہ 31واں باب اور اس کی پہلی آیت پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، ان پر افسوس جو مدد کے لیے مصر کو جاتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ اسے نوٹ کر سکتے ہیں، ان پر افسوس جو مدد کے لیے مصر کو جاتے ہیں، اور موسیٰ بھی دل میں یہ سوچ رہا ہے کہ اب کیا ہوگا؟ وہ تو بہت طاقتور لوگ ہیں، وہ تو بہت غضبناک لوگ ہیں، ان کے تو چہروں پر جب نظر کرتے ہیں تو ڈر جاتے ہیں، ان کے چہرے جو ہیں اتنے خطرناک ہیں، اور ان کی حکومت پوری دنیا پر ہے، اور میں اکیلا شخص کس طرح اپنی قوم اسرائیل کو وہاں سے نکال سکتا ہوں؟ اب یہ سارے وسوسے جو ہیں موسیٰ کے اندر چل رہے، اور یہاں پر یسایہ جو ہیں وہ یوں بیان کرتے ہیں، پر ان پر افسوس جو مدد کے لیے مصر کو جاتے۔ آج ہمارے گرد و نواح بھی لوگ اپنے سے سٹرونگ آدمی کی مدد اور سپورٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگ جب مصیبت میں ہوتے ہیں، دکھ میں ہوتے ہیں، تو وہ لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جو ہماری مشکل کے وقت مدد کر سکے۔ امیر لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں تاکہ ان کی مدد ہو سکے۔ پر یہاں پر آج میں آپ کو اس غلط فہمی سے آزاد کروانا چاہتا ہوں، مگر یہاں پر میں آپ کو آج اس بات سے آزاد کرانا چاہتا ہوں، اس سوچ سے آزاد کرانا چاہتا ہوں کہ آپ اس غلط فہمی سے باہر آئیں، کیونکہ ہمارا خدا، ہمارا چوپان، ہمارا مددگار سب سے زیادہ اتم ہے، سب سے زیادہ عظیم ہے، اور جہاں کوئی شخص آپ کی مدد کے لیے کھڑا نہ ہوگا، وہاں میرا اور آپ کا خدا آپ کی مدد کے لیے کھڑا ہوگا۔ اب مت سوچیں موسیٰ کی طرح کہ دل ہی دل میں موسیٰ بھی گھبرایا ہوا ہے اور کہہ رہے میں اتنا بڑا پروجیکٹ، اتنا بڑا مشن، اتنا بڑا کام کہ میں اکیلا جاؤں، اور وہ جو مصر کی حکومت ہے، فرعون کی حکومت ہے، میں کس طرح ان لوگوں کو ان کی غلامی سے نکال سکتا ہوں؟ میں تو اکیلا شخص ہوں، مجھ سے تو اچھے سے بولا بھی نہیں جاتا، اور میں کیسے یہ کام سر انجام دے سکتا ہوں؟ اور یہاں پر جو یسایہ بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں افسوس ان پر جو مدد کے لیے مصر کو جاتے ہیں، اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں افسوس ان پر جو بڑے بڑے دولت مند یا بڑی بڑی اتھارٹی رکھنے والوں کے پاس مدد کے لیے بھاگتے ہیں۔ میری بہن، میرے بھائی، میرے بزرگ، میری بزرگا، خدا کے پاس آ، تیری ساری پرابلمز کا حل خدا کی حضوری اور اس کی پریزنس میں ہے۔ ہلیلویہ۔ اب آگے چلتے ہیں، لکھا ہے اور گھوڑوں پر اعتماد کرتے ہیں، گھوڑوں پر اعتماد کرتے ہیں اور سواروں پر اس لیے کہ وہ بہت زوراور ہیں، سواروں پر کیونکہ وہ بہت زوراور ہیں،
لیکن اسرائیل کے قدوس پر نگاہ نہیں کرتے اور خداوند کے طالب نہیں ہوتے۔ میرے عزیز بہن اور میرے عزیز بھائی، آج میں آپ کو ایمان پر کھڑا کرنا چاہتا ہوں، اس امید پر کھڑا کرنا چاہتا ہوں۔ شاید آپ کے مسائل، آپ کی پریشانیاں بہت بڑی ہوں، جس طرح موسیٰ سوچ رہا ہے کہ میں اکیلا شخص اتنی بڑی حکومت سے کس طرح جو ہے وہ مقابلہ کر سکتا ہوں، میں اکیلا شخص مصر کے خلاف کیسے اٹھ سکتا ہوں۔ میرے عزیز بہن اور بھائی، شاید آپ کی بھی پرابلم، آپ کی بھی مصیبت بہت بڑی ہو، مگر خدا ان تمام چیزوں میں آپ کے لیے مدد، آپ کی رہائی، آپ کی نجات، آپ کا چھٹکارا، آپ کی برکت، آپ کی امید اس وقت بن جائے گا جب آپ اس کے طالب بن جائیں گے، جب آپ اس کی بیٹیاں بیٹے بن جائیں گے۔ تو یاد رکھے، کسی کو گھوڑوں کا اور کسی کو رتھوں کا بھروسہ ہے، اور یہ آج سے نہیں چل رہا، یہ آج سے نہیں چل رہا، آج بھی زوراور لوگوں کی حکومت ہے۔ آج بھی جس کے پاس روپیہ پیسہ ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں خدا ہوں، اور فرعون کے دل میں بھی یہی آیا کہ میں خدا ہوں، میری عبادت کی جائے، میری ستائش کی جائے۔ اور آج کا بھی انسان اگر سن لے، اگر آپ کے پاس بہت وسائل ہیں میرے بھائی میری بہن، اگر آپ کو خدا نے تمام برکتوں سے نوازا ہے، تو کبھی اپنی زندگی میں گمنڈ یا تکبر نہ کیجئے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی فرعون والا کردار ادا کر دیں، کہیں آپ بھی فرعون والا رتبہ لے لیں۔ آئیں اپنی زندگی پر غور کریں، اگر خدا نے آپ کو تمام برکتوں سے نوازا ہے تو مت کسی کمزور پر اپنی حکومت جتائیں، مت کسی کمزور کو حقارت کی نگاہ سے دیکھیں، مت کسی کو دکھ دیں۔ اور میں آپ کو، جو آپ سمجھتے ہیں کہ شاید میری مصیبت بہت بڑی ہے، اور اس وقت موسیٰ بھی یہی سیم ٹو سیم شاید آپ کی طرح سوچتا ہو کہ میری مصیبت بہت بڑی ہے، میرا دکھ بہت بڑا ہے، میں کس طرح اس پروجیکٹ کو، اس کام کو جو خدا نے میرے ذمہ لگایا، میں کس طرح کروں گا۔ خدا نے اس کے لیے مددگار اس کے بھائی ہارون کو بھیجا، اور موسیٰ کو تسلی ہوئی، اور موسیٰ اب مصر کی طرف نکل پڑا۔ اس کا نام جو یوں کہتا ہے میں جو ہوں سو ہوں، اب موسیٰ نکل پڑا اپنی قوم بنی اسرائیل کی نجات کے لیے، ان کے چھٹکارا کے لیے۔ یاد رکھیں، بہت سے لوگ گھوڑوں اور رتھوں اور اپنی جو زوراور ہیں، جو اپنے آپ پر تکیہ کرتے ہیں کہ میں بہت دولت مند ہوں اور میری بادشاہی کبھی نہ ڈگمگائے گی۔ غور کر لیجئے، اب موسیٰ وہاں سے نکلا، اور موسیٰ نے فرعون کو بتایا مجھے زندہ خدا نے بھیجا ہے، جس کا نام ہے میں جو ہوں سو ہوں۔ اب غور کرنے والی بات یہاں پر یہ ہے کہ موسیٰ کا پروجیکٹ اور مشن تو بہت بڑا تھا، اس کا چیلنج تو بہت بڑا تھا، مگر اس نے خدا کے کلام پر اعتماد کیا، اس نے خدا کے کلام پر بھروسہ کیا، اور بدلے میں خدا نے فرعون اور اس کی فوجوں کو طرح طرح کی مصیبتوں میں ڈالا، اور بالآخر فرعون یہاں تک مجبور ہو گیا، کہتا ہے موسیٰ تو اپنی قوم کو لے جا۔ ہیلیلویا! شاید میری بہن آپ کی مصیبت بہت بڑی ہو، آپ کا چیلنج میرے بھائی بہت بڑا ہو، مگر خدا اس سے بھی بڑا ہے، اس کے طالب ہونے کی ضرورت ہے۔ اور خدا اسی لیے یسایہ کی کتاب میں یہاں پر شکایت کر رہا ہے، لیکن اسرائیل کے قدوس پر نگاہ نہیں کرتے اور خداوند کے طالب نہیں ہوتے۔ آج مجھے اور آپ کو خدا کے عابد بننے کی ضرورت ہے، خدا کے طالب بننے کی ضرورت ہے۔ اور جب
मूसा कौम बनी इसराइल को लेकर निकल पड़ा है। अब गौर करें, अकेला शख्स इतना बड़ा काम, इतना बड़ा प्रोजेक्ट। अब उनके घोड़े भी जोरावर, जो दौड़ने में शायद बहुत ताकत रखते हो, शायद उनके घोड़ों की बहुत स्पीड हो, और उनके जो ऊपर सवार बैठते हैं वो भी ताकतवर हैं, और गवर्नमेंट भी ताकतवर है मिस्र की। और वो अकेला शख्स अपनी कौम के लिए राह नजात बना, सुअब, क्योंकि वो खुदावंद का ताली बना और उसने खुदा के कलाम पर अमल किया। और जब अमल किया है तो वहां से कौम को लेकर निकल रहा है, और फिर फरौन के दिल में गुमंड समाया, और फिर अपने घोड़ों और रथों को लेकर फिर पीछे कौम के भागा। और आगे बहुत बड़ा समंदर है, और सेंटर में कौम बनी इसराइल और खुदा का खादिम मूसा खड़ा है, और पीछे फरौन और उसके रथ। अब यहां पर गौर कीजिए, आगे भी मौत है और पीछे भी मौत है, क्योंकि फरौन को जो खुदा ने सजाएं दी थी वो जानता था, लोगों को पता था, लोगों को मालूम था कि ये हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा। अब गौर कीजिए, अब आगे भी मौत है और पीछे भी मौत है। अब गौर कीजिए, शायद आपके आगे भी कोई उम्मीद ना हो, और आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो, और आगे भी आपको कोई उम्मीद नजर ना आती हो, और आपके अजीजों कारब की तरफ से भी आपको कोई उम्मीद नजर ना आती हो, तो उन तमाम हालात में मूसा ने कहा कि सारी कौम चुपचाप खड़ी हो जाए। और जब चुपचाप खड़ी हो गई तो नतीजतन पानी में से रास्ता बन गया, और पानी में से जब रास्ता बना है तो कौम बाहिफाजत वहां से गुजर रही है। और फरौन के घोड़े, फरौन का जोर, फरौन की ताकत, फरौन की हुकूमत, जो ये कहता था मैं खुदा हूं, और उसके बाद भी फरौन को ये मालूम नहीं हुआ कि आग का सतून मेरे आगे बना हुआ है, और आग मेरे रथों और मेरे घोड़ों को गुजरने नहीं दे रही। उसके बावजूद भी फरौन अपने घमंड, अपने तकब्बुर से बाज नहीं आया। और जैसे ही कौम बनी इसराइल पार हुई, आग पीछे हटी, और फिर वो रथ लेकर, घोड़े लेकर, फिर वो भी पार करने की कोशिश करने लगा। और कलाम में लिखा है कि खुदा गज़बनाक हुआ, और फरौन और उसके रथों को, और उसके घमंड को, उसके तकब्बुर को, उसकी अना को पल भर में खुदा ने मिलिया मेट कर दिया, नाबूद कर दिया। याद रखे, किसी को रथों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद ही का नाम लेंगे। हालेलुया। अब यहां पर जो गौर करने वाली बात है, आए जरा एक और चीज को देखते हैं। इमसाल की किताब 21वां बाब और उसकी 31वीं आयत। जंग के दिन के लिए घोड़े तो तैयार किए जाते हैं, लेकिन फतह याबी खुदावंद की तरफ से है। हालेलुया। आपका चैलेंज कितना भी मेरे अजीज बड़ा क्यों ना हो, खुदा बहुत अजीम है। जब तक खुदा आपके साथ नहीं है, जितने मर्जी रथ आपके खिलाफ हो जाएं, जितनी मर्जी हुकूमतें आपके खिलाफ उठ जाएं, जितने मर्जी लोग आपके खिलाफ उठ जाएं, जब खुदा यहोवा यरी आपके साथ है तो आपको प्रॉब्लम में या परेशानी में आने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि खुदा वहाँ बरसाता है जहाँ कुछ भी नहीं होता। खुदा वहां काम करता है जहां ना उम्मीदी होती है, जहां इंसान की सोच नाकिस हो जाती है, इनका इंसान की सोच जब खत्म हो जाती है, तब खुदा अपनी कुदरत, अपने जलाल को जाहिर करता है। आए इसी तरह एक और हवाला देखते हैं। पहला सैमुएल
اس کا 17واں باب اور اس کی 42ویں آیت میں ہمیں داؤد کا اور جولیت کا تذکرہ ملتا ہے۔ اور یہاں پر میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ داؤد ایک چھوٹا بچہ ہے جس نے خدا کا ہی نام لیا اور خدا ہی کے نام پر بھروسہ کیا۔ جاتی جولیت، شاید آج آپ کی لائف میں بھی بہت سے جاتی جولیت کھڑے ہوں۔ وہ جاتی جولیت شاید پریکٹیکل طور پر داؤد کے جیسے سامنے کھڑا تھا۔ آج شاید آپ کی مصیبت آپ پر ہنستی ہو اور آپ کو اگنور کرتی ہو۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی مصیبت سے کہہ دیں، میرا خدا بہت عظیم ہے، میرا خدا بہت بڑا ہے۔ اور جب داؤد نے یہ سوچا تو اس نے جاتی جولیت کو بھی شکست دے دی۔ ہیلیلویا، تعریف ہو۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، جھک جائیں۔ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی مصیبت شاید بہت بڑی ہو، آپ کا دکھ شاید بہت بڑا ہو، مگر خدا کے سامنے وہ کچھ معنی نہیں رکھتا۔ میرا اور آپ کا خدا جہاں نہیں بوتا وہاں سے کاٹنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اے خدا باپ، جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، ان کے چیلنج، ان کی مصیبتیں شاید بہت ہوں، مگر تو آج انہیں تمام پرابلم سے، انہیں تمام مصیبتوں سے آزاد کر، اور آپ کا پاک روح مکمل طور پر چھٹکارا دے، اور آج کا کلام ان تمام زندگیوں کے لیے برکت اور تسلی اور اطمینان کا باعث بنے۔ یسوع مسیح کے نام میں یہ دعا ہے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔